इन्फो के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे शैतानी ताकतों को उम्मत मुसलमा के अहम तरीन लीडर तैयब उर्दवान ने मात दे दी। अमरीकी सदर और इसराइल के वज़ीर आज़म की तमाम चालें ज़मीन बोस हो गई। तुर्की इस्लामी दुनिया का अहम और मजबूत तरीन मुल्क बन गया। तुर्क सदर के दबंग ऐलान ने शैतानी ताकतों के सरबराहों की रातों की नींदों को हराम कर दिया। तुर्क सदर के ऐलान के बाद ट्रंप इंतजामिया और अमरीकी ऐवानों में हलचल मच गई। तुर्की के खिलाफ बिछाए गए सारे के सारे शैतानी ताकतों के जाल किसी काम न आए। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि कैसे तुर्की ने सारी ग्रेट गेम का पासा ही पलट के रख दिया। वीडियो में आपको ये भी बताएंगे कि कैसे पाक फौज के सिपह सलार और इमरान खान की सफारतकारी कामयाब होगी। मोहम्मद बिन सलमान ने इसराइल पर बिजलियां गिरा दी। ऐसा शानदार ऐलान कर दिया कि पाकिस्तानियों के दिल जीत लिए। कमर जवेद बाजवा के दौरे सऊदी अरब के असरात आना शुरू हो गए। पाकिस्तान ने भारत, इसराइल और अमेरिका के घिनौने मंसूबों को ज़मीन बोस करके रख दिया। मोहम्मद बिन सलमान और इमरान खान कैसे मुसलमानों के लिए रोल मॉडल बन गए। सऊदी अरब ने पाकिस्तान के लिए तारीखी ऐलान कर दिया। फ़लस्तीन और कश्मीर के मामले पर हंगामी तौर पर बड़ा फैसला करने का इम्कान। वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ की सऊदी क़यादत से होने वाली मुलाकातों में इसराइल के मंसूबों को नाकाम बनाने के लिए कौन से अहम फैसले किए गए, जिसके बाद भारतीय मीडिया एक बार फिर से मोदी और ट्रंप का राग अलापते हुए चीखना शुरू कर दिया। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को जरूर दबाएं। वीडियो को व्हाट्सएप ग्रुप्स और फेसबुक पर भी जरूर शेयर कर दें। नाज़रीन इकराम, तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने शैतानी ताकतों के तुर्की के खिलाफ अज़ाइम को खाक में मिला दिया। तुर्क सदर के दुनिया भर में चर्चे इनके दबंग फैसलों की वजह से जुबान ज़दे आम होते हैं। तुर्क सदर एक बार जिस चीज़ की ठान लेते हैं इसको फिर कर गुजरते हैं। तुर्क सदर ने शैतानी ताकतों के बिछाए हुए जाल को पाश पाश कर दिया। एक तीर से दो शिकार करने वाले उम्मत मुसलमा के अहम तरीन लीडर ने तुर्की के साथ साथ दुनिया भर के मुसलमानों के दिल जीत लिए। तैयब उर्दवान जो दुनिया भर के अहम तरीन प्लेटफॉर्म्स पर मुसलमानों के खिलाफ बनाई जाने वाली पॉलिसियों और इन पर ढाए जाने वाले मजालिम पर खुलकर बात करते हैं, चाहे वो फ़लस्तीन के मुसलमानों की बात हो या फिर भारत के रहने वाले मुसलमानों की। कश्मीर के मामले पर और मोदी सरकार की जानिब से इसकी खसूसी हैसियत को ख़त्म करने के इक़दाम की भी तुर्क सदर ने खुलकर मुखालफत की थी। कश्मीर के मामले पर और मोदी सरकार की जानिब से इसकी खसूसी हैसियत को ख़त्म करने के इक़दाम की भी तुर्क सदर ने खुलकर मुखालफत की थी और अक़वाम मुत्तहिदा में तुर्क सदर ने कश्मीरियों के हक़ के लिए आवाज़ को बुलंद किया और दुनिया भर को पाकिस्तान का मौक़िफ़ तस्लीम करने पर जोर दिया। तुर्क सदर ने इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान होने वाले मुआहदे पर तनकीद करते हुए कहा था कि मुत्तहिदा अरब अमारात ने फ़लस्तीन के शहीदों के खून का सौदा किया है। उम्मत मुसलमान के जज्बात को मुत्तहिदा अरब अमारात ने शैतानी ताकत से इत्तेहाद करके ठेस पहुँचाई। मुत्तहिदा अरब अमारात के इस इक़दाम पर दुनिया भर के मुसलमान इसे किसी सूरत माफ़ नहीं करेंगे और ना ही इसराइल की खातिर बनाई गई इसकी पॉलिसियों को कबूल करेंगे। नाज़रीन इकराम, शैतानी ताकतों ने हमेशा से तुर्की के सदर के खिलाफ साजिशों के बाजार को गर्म रखने की कोशिश की। 2016 में भी तुर्क सदर के खिलाफ करवाई गई बगावत में अमेरिका और इसराइल जैसी शैतानी ताकतों का हाथ था। फौज के एक हिस्से ने सदर रजब तैयब उर्दवान से इक़्तिदार छीनने की कोशिश की थी, जो नाकाम रही और इस वाक़े में कम अज़ कम 250 अफराद हलाक और 2000 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए थे। नाज़रीन इकराम, अब तुर्क सदर ने एक बार फिर से दबंग इक़दामात करके दुनिया भर के मुसलमानों के दिल जीत लिए। आया सोफिया के बाद तुर्क सदर ने अब एक और वादा वफा कर दिया। तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने इस्तांबुल में वाक़ तारीखी हैसियत की हामिल इमारत कारिया गिरजाघर म्यूजियम को दोबारा से पुरानी हैसियत यानी मस्जिद की सूरत हाल में बहाल करने का हुक्म दे दिया। 1000 साल तारीखी इमारत कारिया गिरजाघर इस्तांबुल में गोल्डन हार्न के मगरबी किनारे पर वाक़ है। आया सोफिया की इमारत की बतौर मस्जिद बहाली के सिर्फ एक माह बाद कारिया गिरजाघर म्यूजियम की भी मस्जिद की बहाली का हुक्म दिया गया। इन दोनों तारीखी इमारत की बतौर मस्जिद बहाली का हुक्म अदालत ने गुज़श्ता बरस नवंबर में दिया था। कारिया चर्च को 16वीं सदी में खरीद कर मस्जिद में तब्दील कर दिया गया था, लेकिन 1948 में तारीखी हैसियत की हामिल इस इमारत को म्यूजियम बना दिया गया था। नाज़रीन इकराम, सदर तैयब उर्दवान ने अपनी इंतखाबी मुहिम में मुल्क की दो अहम तारीखी इमारतों की बतौर मस्जिद बहाली का वादा किया था। पहले आया सोफिया और अब कारिया गिरजा घर की मस्जिद में तब्दीली से अपना वादा वफा कर दिया। तुर्क सदर मुतादिद बार अपने बयानात में कह चुके हैं कि आया सोफिया के बाद हमारी अगली मंजिल मस्जिद अक्सा होगी और हम इसको आज़ाद करवाएंगे। इस ऐलान के बाद इसराइली मीडिया भी तुर्की के सदर के खिलाफ बोलने लग गया कि इस बयान को तुर्की के वज़ारत मज़हबी अमूर के हुकाम भी बार बार फैला रहे हैं और पैगाम दिया जा रहा है कि इसराइल के खिलाफ तमाम आलम इस्लाम के ममालिक को मुत्तहद होना होगा। तुर्की में इसराइल मुखालिफ जज्बात तेजी से उभर रहे हैं। ये जज्बात नेतन्याहू के लिए दर्द सर बन सकते हैं। तुर्की की ये बयानबाजी ईरान की बयानबाजी से मिलती जुलती है। ईरान में मजहबी क़यादत बरसर इक़्तिदार है। इसी तरह तुर्की में एक पार्टी इख्वानुल मुस्लिमीन से मुतासिर है, जिसकी तरजीह सबसे पहले मुस्लिम उम्मा है। इनका ये नज़रिया पहले और बाकी सब चीज़ें बाद में आती हैं। इसराइली मीडिया का कहना है कि तुर्की इस्लामी दुनिया में बड़ा मकाम हासिल करने के लिए मुकम्मल कोशिशें कर रहा है। इसराइली मीडिया ने तुर्क सदर के मस्जिद अक्सा को आज़ाद करवाने के ऐलान पर तुर्की पर इल्ज़ामात लगाना शुरू कर दिए हैं कि तुर्की के हमास के साथ ताल्लुकात करीबी होते जा रहे हैं।
جبکہ ایران بھی حماس کی حمایت کرتا ہے۔ انقرہ اور تہران کی خارجہ پالیسی میں مسجد اقصی کو آزاد کرانا پہلی ترجیح ہے۔ ناظرین اکرام، دوسری جانب ترکی کو ایک اور بڑی کامیابی مل گئی ہے۔ ترکی جو کہ 100 سالہ معاہدے کی زنجیر میں جکڑا ہوا تھا اور اب یہ معاہدہ بھی ختم ہونے کے قریب آ گیا ہے۔ اس معاہدے کی وجہ سے ترکی تیل اور گیس کی تلاش نہیں کر سکتا تھا۔ تاہم اب ترک صدر رجب طیب اردوان ایک ہفتے قبل قوم کو خوشخبری سنانے کا کیا گیا وعدہ پورا کرتے ہوئے بحیرہ اسود میں ترک ساحل کے قریب قدرتی گیس کے ذخائر دریافت کرنے کا اعلان کر دیا۔ گیس کی تلاش کرنے والے ترک جہاز فاتح نے 11.3 خرب کیوبک فٹ قدرتی گیس دریافت کر لی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بحیرہ اسود کے اطراف کے خطے میں قدرتی گیس ملنے کے امکانات تھے اور یہ گیس عام شہروں کے استعمال کے لیے 2023 میں دستیاب ہوگی۔ ترک صدر نے کہا کہ بحیرہ اسود کے قریبی صوبے میں گیس دریافت ہونے والے علاقے میں ٹوانا ون ذخیرے کی ٹیسٹنگ، جائزہ اور انجینئرنگ تحقیق کے تمام مراحل مکمل کر لیے گئے اور اب اس منصوبے کو سکاریا گیس فیلڈ کا نام دیا گیا ہے۔ ترک صدر نے شیطانی طاقتوں کو واضح پیغام دے دیا کہ جو ترکی کو معاشی طور پر شکست دینا چاہتے تھے، لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ ترکی اس وقت تک آرام سے نہیں بیٹھے گا جب تک تیل اور گیس برآمد کرنے والا خطے کا بڑا ملک نہیں بنتا۔ ہم نے گیس اور تیل کی ڈرلنگ اور تحقیق کا کام بیرونی طاقتوں کی مدد کے بغیر اپنے بلبوتے پر مکمل کیا ہے۔ ناظرین اکرام، پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان اور پاک فوج کے سپہ سالار قمر جاوید باجوہ کو بڑی سفارتی کامیابی مل گئی۔ سعودی عرب نے ایسا دبنگ اعلان کر دیا کہ کروڑوں پاکستانیوں کے دل جیت لیے۔ سعودی ولی عہد نے اسرائیل کو تاریخ کا سب سے بڑا جھٹکا دے کر امریکی صدر کی امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم کے گریٹر اسرائیل کے حوالے سے تمام خواب چکنا چور ہو کر رہ گئے۔ سعودی ولی عہد نے فلسطین کے مظلوم عوام کی آزادی کی خاطر اس مشن کے لیے خود کو پیش کر دیا۔ اسرائیل جب تک فلسطین کے مظلوم عوام پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنا بند نہیں کرتا اور اس کو آزاد نہیں کرتا، تب تک سعودی عرب بھی اسرائیل کے ساتھ کسی قسم کے تعلقات رکھنے کا روادار نہیں ہے۔ سعودی عرب کی اعلیٰ قیادت نے اسرائیل پر واضح کر دیا۔ پاک فوج کے سپہ سالار اپنے مشن میں کامیاب ہو گئے۔ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان تعلقات ایک بار پھر سے سنہری دور میں داخل ہو گئے۔ محمد بن سلمان نے پاکستان کی لاج رکھتے ہوئے فلسطین کے مسلمانوں کی آواز بن گئے۔ متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے معاہدے اور جنرل قمر جاوید باجوہ کی ملاقات کے فوری بعد سعودی ولی عہد نے دبنگ اعلان کر کے یہودیوں کے اسلامی ممالک کو توڑنے کے خواب کو ملیہ میٹ کر دیا۔ محمد بن سلمان نے خطے میں بدلتے ہوئے حالات کے پیش نظر پاکستان کے ساتھ مزید نئے معاہدے کرنے پر غور شروع کر دیا۔ پاکستان اور سعودی عرب دو جسم اور ایک دل رکھتے ہیں اور دنیا کی کوئی بھی بڑی طاقت ان کے راستوں کو جدا نہیں کر سکتی۔ محمد بن سلمان نے عمران خان کو تاریخی پیغام بھیج کر اسرائیل اور امریکہ کی نیندیں اڑا دیں۔ عرب ممالک ایک بار پھر سے پاکستان کی طاقت اور اثر و رسوخ کو سمجھتے ہوئے اس کے قریب آنے لگے۔ عمران خان کی کمال پالیسیوں کا ایک اور جیتا جاگتا ثبوت ساری دنیا کے سامنے آ گیا۔ سعودی عرب نے آخر کار امریکی غلامی کے طوق کو گلے سے نکال کر اسرائیل کو دو ٹوک جواب دے دیا۔ قطر، بحرین، کویت اور عمان نے بھی اب سعودی عرب کی طرف نظریں جما لی ہیں۔ سعودی عرب نے مسلم ممالک کے صحیح لیڈر ہونے کا حق ادا کرتے ہوئے شیطانی طاقتوں کے خمار کو توڑ کے رکھ دیا۔ محمد بن سلمان کے دبنگ فیصلوں کو دنیا قدر کی نگاہ سے دیکھنے لگی۔ فلسطین کے کیس کو بھرپور انداز میں لڑنے کے لیے دنیا کے ہر بڑے پلیٹ فارم پر جانے کا فیصلہ کر لیا۔ اسرائیل کا ایجنڈا کامیاب ہونے سے پہلے ہی ٹھوس ہو گیا۔ ناظرین اکرام، سعودی عرب کی اعلیٰ قیادت اور فوج کے بڑوں کی پاکستان کے آرمی چیف کے ساتھ ہونے والی خفیہ ملاقات کام کر گئی۔ آرمی چیف کمال مہارت سے کشمیر اور فلسطین کے مسئلے پر سعودی عرب کو راضی کرنے میں کامیاب ہو کر وطن لوٹے۔ دونوں ممالک کے عسکری تعاون اور تربیتی امور پر نئے معاہدے کرنے کا فیصلہ۔ نیتن یاہو اور امریکی صدر کو غشی کے دورے پڑنے لگے۔ عمران خان اور سعودی ولی عہد اب دنیا کے معروف ترین رہنما بن گئے۔ اسلام کی بقا اور ملک کی سالمیت کی خاطر شیطانی طاقتوں کی جانب سے دی جانے والی ہر پیشکش کو ٹھوکر مار دی۔ سعودی ولی عہد نے پاکستان کو قرض کی واپسی میں مزید مہلت دینے پر غور شروع کر دیا۔ کشمیر کی آزادی کے لیے سعودی عرب میں 57 اسلامی ممالک کی تنظیم OIC کا ہنگامی اجلاس بلانے کا فیصلہ۔ ناظرین اکرام، پاک فوج کے سپہ سالار قمر جاوید باجوہ کا دورہ سعودی عرب اپنا رنگ دکھانے لگا۔ سعودی ولی عہد نے پاکستان کے موقف کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہوئے تسلیم کر لیا۔ عمران خان اور قمر جاوید باجوہ کی بڑی سفارتی کامیابی کے چرچے زبان زد عام ہو گئے، لیکن مودی کے گودی میڈیا کو مرچیں لگ گئیں۔ مودی کا گودی میڈیا پاکستان اور سعودی عرب کے خلاف زہر اگلنے پر اتر آیا۔ قمر جاوید باجوہ کی طرف سے سعودی عرب میں کشمیر کے معاملے پر بات کرنے پر مودی اور اس کے حواری بھی پاکستان کے خلاف سازشیں کرنا شروع کر دیں۔ پاکستان کے آرمی چیف اور سعودی ولی عہد کے درمیان جو بھی بات ہوئی منظر عام پر آ گئی۔ سعودی عرب کے ولی عہد نے اسرائیل کو دو ٹوک پیغام دے دیا۔ اسرائیل کی سر عام حمایت کرنے والے عرب ممالک کو تاریخی جھٹکا لگ گیا۔ ناظرین اکرام، پاکستان کی جانب سے دبنگ اعلان کیا گیا کہ وہ کسی صورت بھی اسرائیل کو تسلیم نہیں کر سکتا۔ تجزیہ کاروں اور عالمی حالات پر نظر رکھنے والے مبصرین کا کہنا ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان کے حالات کے حوالے سے
عالمی سطح پر جو منظر کشی کی گئی ہے اس میں کوئی بھی صداقت نہیں ہے۔ عمران خان کے وزیر اعظم بنتے ہی سعودی عرب کی جانب سے پاکستان کو $3 ارب کی سپورٹ فراہم کی گئی تھی۔ تجزیہ کاروں کے مطابق شاہ محمود قریشی کے بیان کے بعد پاکستان اور سعودی عرب کی کچھ معاملات میں خرابی دیکھنے کو ملی، لیکن اس کو عالمی میڈیا نے اچھالنا شروع کر دیا۔ پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات کو خراب کرنے کے لیے من گھڑت خبریں چلائی گئیں۔ جنرل قمر جاوید باجوہ اس آگ کو ٹھنڈا کرنے کے لیے سعودی عرب روانہ ہوئے تھے، کیونکہ سعودی عرب اور پاک فوج کے درمیان درینہ تعلقات ہیں اور پاکستان کی فوج ہی سعودی عرب کی فوج کو ٹریننگ دیتی ہے۔ دوستو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور کامنٹ کرنا مت بھولیں، اور اگر ابھی تک آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں۔ ویڈیو کو واٹس ایپ گروپس اور فیس بک پر بھی ضرور شیئر کر دیں۔